अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स एंड रीडर्स, मैं यूट्यूब चैनल वो रोमांटिक नावल में आपके लिए लेकर आई हूँ तमील इश्क। बहुत ही फोर्स बेस्ड निकाह है, एक्सट्रीम बेस्ड लव है, रिवेंज बेस्ड नावल है लिसनर्स, आर्मी बेस्ड निकाह नावल है लिसनर्स। अपने कमेंट्स और लाइक का इज़हार ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। आज का एपिसोड बहुत ही एक्साइटेड होने जा रही है, तो देखते हैं कि आज मरियम, निदा, मिशाल और माहिर के साथ क्या होने जा रहा है। और चलते हैं आज के एपिसोड की जानिब। वो यूनिवर्सिटी गेट के बाहर खड़ी थी, छुट्टी का टाइम था। निदा ने सामने देखा तो एक बहुत ही ज़ईफ, बूढ़ा, लाचार, मगरूर बंदा फुटपाथ पर बैठा हुआ था। फटे पुराने कपड़ों में आगे चंदे के लिए कटोरा रखा हुआ था। मरियम को आंखों में एक चमक थी। अब तुम्हें क्या लगता है कि वो कौन है? आईब्रू चढ़ाकर पूछा। बकारी और कौन है? निदा ने झट से उसकी अकल पे मातम करते कहा, जी नहीं, वो बकारी के रूप में मुखबर है, खुफिया एजेंट का। मरियम ने उसके कान में सरगोशी की। निदा ने आंखें फाड़ पहले उस भिखारी को देखा, फिर मरियम को। उसकी आंखों में ना मानो मेरी गाड़ी आ गई, मैं डैट्स इट्स बेयकीनी से एवं कुछ भी, वो बकारी है। मरियम जहाज चढ़ती अपनी गाड़ी में बैठकर जा चुकी थी। निदा वहीं खड़ी अपनी गाड़ी का वेट कर रही थी। सी यू टू वारो। मिशाल अपने दोस्त के साथ ज़रूरी नोट्स के लिए उसके घर जा चुकी थी और उसके लिए आज वापसी वो अकेली ही थी। काफ़ी देर इंतज़ार करते वो, लेकिन गाड़ी ना आ रही थी। यूं ही निदा के दिमाग में शरारत आ गई। धीरे धीरे चलती उस भिखारी के पास गई और उसे अपनी नज़रों में जांचा और फिर मोबाइल कान से लगाए ड्रामा करने लगी, जबकि ध्यान भिखारी पर था। हाँ, काम हो गया ना, बम लगा दिए ना, सब जगह ठीक है। जब मेरी कॉल आए तो यही ब्लास्ट करना, मेरी अगली कॉल का वेट करो, मैं बड़ी राजदारी से, निदा ने फ़ोन पर कहा। फिर कुछ देर वहीं खड़ी भिखारी की हरकत और सुकनात का जायजा लेती रही, लेकिन कुछ भी अक्स न कर पाई। तभी निदा की गाड़ी आ गई और सर झटकर वो गाड़ी में बैठ गई थी। निदा ने मुड़कर एक नज़र भिखारी पर डाली, नफ़ी में गर्दन हिलाई और गाड़ी अपनी मर्जी की जानिब गामजन हो गई थी, जबकि निदा को यह नहीं पता था कि वो कितनी मुसीबत ले चुकी हैं। अब आगे उसके साथ क्या होने वाला है। ऐसे भी मरियम कुछ भी बोलती है, कोई भिखारी एजेंट नहीं होते। अभी वो मोबाइल निकाल हैंड फ्री कान में लगा रही थी कि गाड़ी झटके से रुकी। क्या हुआ अंकल, गाड़ी क्यों रोकी? माथे पर बल आए ड्राइवर कोई जवाब देता कि इतने में दो नकाबपोश आगे बढ़े, ड्राइवर के सर पर मारा और वहीं बेहोश हो गया। निदा हरासा जी ये कार्रवाई देख रही थी और उसमें एक नकाबपोश निदा की जाने बढ़ा। निदा ने बेख्याली से झट से पीछे हुई, लेकिन एक नकाबपोश निदा को क्लोरोफॉर्म से उंघा चुका था और निदा की आंखें बंद होती चली गई। वो नकाबपोश को निदा को अपनी गाड़ी में ले गए थे। मोबाइल निदा के हाथ में गाड़ी में ही छूट चुका था। सड़क पर रान थी और उसकी सारी कार्रवाई सिर्फ 2 मिनट से 5 मिनट का टाइम लगा था। फिर से वही खामोशी का राज। डाइवोर्स से आवाज़ कानों में पड़ी और गुड जॉब ब्लूटूथ, हाँ बोलो सर, काम हो गया। मेजर सिकंदर की आंखों में एक वाज़ेह चमकती मंजर अब दूर नहीं। रात को वो यूनिवर्सिटी की बिल्डिंग का घेरा करने वाले थे, लेकिन इससे पहले ये बम धमाके की न्यूज़ मेजर जनरल सिकंदर को मंजिल के और करीब ले आएगी। सोचते ही वो गाड़ी की जानिब बढ़ा था और फिर अब उनको अपनी मंजिल की जानिब गामजन होना था। मीटिंग के बाद वो अपने केबिन में वापस आया। सारा स्टाफ अलर्ट था और उसके रोब और दबदबे से पूरा स्टाफ एक लम्हे के लिए आगे पीछे नहीं हो सकता था। आज फरहान क्लाइंट के साथ एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट मीटिंग में थी और फाइनली वो कामयाब हो गई थी। अब वो रिलैक्स चेयर के साथ टेक लगाए आंखें मूंदे बैठा था। पिछले कुछ दिनों में जिस तरह वो मुसलसल माहिर के बारे में सोच रहा था, उतना ही बेचैन हो रहा था। और वो हता जो एक लम्हे में वो बहक का था। पर से आंखें खोल दी। नहीं, मैं इस लड़की के बारे में क्यों सोचने लगा? वो वक्त दूर नहीं जब उसे घर से जाना होगा। अभियान खुद को बावर करवा रहा था, लेकिन दिल था कि अजीब ले धड़क रहा था। उस लड़की को जाना होगा, हाँ जाना होगा, और मामा बाबा के सामने उसकी असलियत लानी होगी। उसे जाना होगा। और वो बार बार खुद को यकीन दहानी करवा रहा था, ये समझे बगैर कि एक दिल में बस जाए तो वो दिल से निकाले नहीं जाते। मोबाइल की बेल पे वो चौंका और कान से लगाया। हेलो पड़ गई, जहाँ 3 बजे क्लॉक। जी मामा, क्या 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 कह रही हैं आप? झट से नज़र सामने लग रही थी। फौरन मोबाइल कान से हटाया और गाड़ी की चाबी उठाई और बाहर की तरफ लपका। दिल और दिमाग दोनों परेशान थे। आंटी प्लीज़ हौसला रखें, निदा वापस आ जाएगी। माहिर ने सरवत बेगम को हौसला दिया। फरवा बेगम भी वही है और साथ में ड्राइवर का भी मिसिंग था। अभी भी मिशाल वापस लौटी थी तो सबको पता लगा कि निदा का कुछ पता नहीं था। निदा की मोबाइल पर मुसलसल कॉल की जा रही थी, लेकिन कोई भी नहीं उठा रहा था और ना ड्राइवर की कॉल पिक कर रहा था। सभी परेशान थे। शाहबेज साहब एक मीटिंग के सिलसिले में शहर से बाहर गए हुए थे और हूर और नूर भी परेशान थी, वहीं मौजूद थी। बेटे से बातें करने के बाद सरवत बेगम को तसल्ली नहीं हुई, मज़ीद दिल घबराने लगा था।
ہماری تو کسی کے ساتھ دشمنی بھی نہیں، نہ جانے کیوں چلے گی میری ندا نہ جانے کس حال میں ہوگی۔ بھابھی حوصلہ رکھیں، ابھیان آتا ہوگا تو پتہ لگ جائے گا۔ فروا، میرا دل بہت گھبرا رہا ہے، خدا میرے بچے کی حفاظت کریں۔ سروت بیگم فروا کو گلے لگ گئی تھی اور پرویز صاحب مسلسل فون پہ بیزی تھے، اسی وجہ سے ان کے ساتھ بات نہیں ہو پا رہی تھی۔ دھیرے دھیرے دماغ جاگنے لگا اور سر بھاری ہو رہا تھا۔ آنکھیں کھولے بمشکل کوشش کی جو کسی حد تک کامیاب ہو گئی۔ آنکھوں کے پپوٹے کھولے تو سامنے بیٹھا ایک شخص نظر آیا اور اندھیرے کی وجہ سے ندا اس کا چہرہ نہ دیکھ سکی، جبکہ وہ خود کو رسیوں میں جکڑی ہوئی تھی۔ جی پی بیٹھی ہے، ہوش و حواس میں واپس آ چکی ہے۔ کو کون ہو تم؟ بامشکل الفاظ ادا کر سکی اس کی شخص نے۔ ٹانگ پر ٹانگ جمائی اور اس میز پر کہانی ٹکا کر 2 انگلیاں تھوڑی کے نیچے ٹکا کر ندا کی طرف متوجہ ہوا۔ ندا رسے کھولنے کی ناکام کوشش کرنے لگی اور آنکھوں میں وحشت تھی۔ پلیز مجھے جانے دو، کون ہو تم اور کیوں لائے ہو مجھے یہاں؟ اب کی بار ندا روتے ہوئے بول پڑی، کیا پلان ہے تمہارا اور تمہارے ساتھیوں کا؟ صرف 5 منٹ ہے تمہارے پاس، پورا سچ بتا دو۔ اس شخص نے ندا کی بولتی بند کر دی۔ اب اتنی باروب اور سحر انگیز آواز کے ندا کی آنکھیں حیرت سے پھٹنے کے قریب ہو گئی تھی۔ کون سا پلان؟ کون سے ساتھی؟ ندا کے ٹھنڈے پسینے آنے لگے۔ وہ کن لوگوں کے ہاتھ چڑھ گئی تھی؟ 4 منٹ۔ وہی گمبھیر آواز گونجی اندھیرے کمرے میں، پلیز مجھے جانے دو، آپ کو کوئی غلط فہمی ہوگی۔ میں ندا کو کچھ سمجھ نہ آیا کہ کیا بولے۔ 3 منٹ۔ سرد مہرے کے لیے وہ آواز پھر ساپاٹ لہجے میں گونجی تھی۔ کون تھا وہ اور کیا چاہتا تھا؟ ندا کا دماغ معاف ہو چکا تھا۔ آپ ندا کی زبان کنگ ہوگی۔ 2 منٹ۔ سرد لہجہ پھر سے کرخت اور گمبھیر آواز۔ ندا کے دل کی دھڑکن بہت تیز رفتار سے چلنے لگی، نہ جانے آگے کیا ہونے والا ہے۔ اندھیرے کی وجہ سے خاموشی الگ اس کے دماغ اور کان کی گھنٹیاں بجانے لگی۔ سر چکرا سا گیا تھا۔ 1 منٹ کی آواز اس کی سماعتوں سے ٹکرائی یا نہیں اسے نہیں پتا تھا، بس وہ یہی سوچی جا رہی تھی کہ اب آگے کیا ہونے والا ہے اس کے ساتھ۔ ندا نے دیکھا وہ شخص اپنی جگہ سے اٹھا اور ایک لمحے میں ندا کے دل کی دھڑکن کے 100 واٹ کے بلب کی روشنی میں اس کے زیرو اتھل پتھل اور کوئی ڈر ذرا آنکھوں میں واضح نظر آ رہا تھا۔ وہ شخص آگے بڑھا، چہرے کا کچھ حصہ نظر آیا جو زیادہ واضح نہ تھا، آدھا چہرہ ابھی بھی ڈھکا ہوا تھا، صرف اسی کی آنکھیں نظر آ رہی تھیں جن میں ندا کو اپنی موت نظر آئی۔ خون خشک ہو گیا۔ اس شخص نے لوڈڈ گن ٹیبل پر رکھی اور ایک سپاٹ نظر سامنے بیٹھی خوفزدہ لڑکی پر ڈالی۔ آخری چانس ہے تمہارے پاس، اپنے بارے میں سب کچھ بتا دو ورنہ یہ گن تمہاری کھوپڑی اڑانے کے لیے کافی ہے۔ میں سمجھی نہیں۔ میں ندا کو لگا کہ وہ ابھی نہ بتایا تو وہ گولی مار دے گا۔ یا پاپا پانی۔ ندا جیسے ہوش و حواس کھونے لگی اور اس کے گلے میں جیسے کانٹے چبھنے لگے۔ اسے لگا کہ بولا نہیں جائے گا اس سے۔ پانی کا جگ پاس ٹیبل پر پی پڑا تھا۔ اس شخص نے جگ کا سارا پانی ندا کے چہرے پر اچھال دیا۔ ندا اس اچانک افطار سے سخت بوکھلائی، سامنے والے کی آنکھوں میں سختی اور اس کے غصے کا پتہ دے رہی تھی۔ زیادہ ڈرامے مت کرو اور پر بولو سب۔ وہ شخص اب غصے کی آخری انتہا پر تھا۔ ندا پریشان۔ ندا کو ایسا لگا کہ اب میری جان گئی تو گئی، اب اس کے ساتھ کچھ بھی برا ہو سکتا ہے، لیکن اس نے حوصلہ کر کے، میرا نام ندا ہے، ندا پرویز خان، بابا کا ایک بہن ہے اور ایک بھائی۔ ندا فٹ سے اپنا بایو ڈیٹا بتانے لگی۔ اس شخص کو مزید غصہ آنے لگا۔ بم کہاں بلاسٹ کرنے والے ہو؟ لوکیشن بتاؤ۔ اس شخص نے ندا کے جبڑوں کو اپنی مٹھی میں دبوچ دیا۔ میں کون سا بم؟ ندا کی آنکھیں اور دماغ پوری طرح کھل چکا تھا۔ اب ڈر کے ساتھ ساتھ اب وہ اعتماد سے بولی، وہی جو بلاسٹ کرنے والے ہو تم، بتاؤ ورنہ۔ اس شخص نے بولنے کے ساتھ ہی گن اٹھائی اور ندا کی گن پٹی پر رکھی۔ ندا کا جو تھوڑا بہت اعتماد بحال ہوا تھا اور پھر کہیں جاگ سو گیا۔ سانس بھی ابھی اٹک کر آ رہی تھی۔ میں صرف 5 تک گنوں گا اور اس کے بعد یہ گولی چلے گی۔ 1 2 وہ گنتی شروع کر چکا تھا۔ دیکھیں آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے، کوئی بم نہیں بلاسٹ کرنے والا۔ پلیز میرا یقین کریں، آپ کو کوئی غلط فہمی ہوتی ہے۔ جلدی وہ اٹکتی بولتی چلی گئی۔ اس شخص نے اونچی آواز میں کسی کو پکارا تو جھٹ سے ایک بکاری وہاں آ گیا اور اسے دیکھتے ہی ندا کے برڈ 14 طبق روشن ہو گئے۔ دماغ پر بجلیاں گرنے لگیں اور سیکرٹ ایجنٹ میری آواز اس کی بازگشت ہونے لگی۔ کیا سنا تھا تم نے؟ بتاؤ۔ اس شخص نے منو ان ساری بات بتا دی جو ندا نے فون پر کہا۔ اب ندا کو اپنی غلطی بلکہ سنگین غلطی کا احساس ہوا۔ ایک چھوٹا سا مذاق اسے کہاں سے کہاں لے گیا۔ آپ پولیس والے ہو؟ ندا نے تھوک نگل کے کہا۔ وہ بکاری اشارہ ملتے ہی جا چکا تھا۔ اب وہ شخص ندا کے بالکل سامنے ٹیبل پر بیٹھا بہت قریب تھا، لیکن ندا اس کی گرین آنکھوں میں نہیں دیکھ پا رہی تھی، باقی چہرہ ڈھکا ہوا تھا۔ اب جھوٹ
کی کوئی گنجائش نہیں بچی، اس لیے تمہارے لیے بہتر یہی ہوگا کہ سب کچھ سچ سچ بتا دو۔ آہستہ آہستہ آواز میں بولتا وہ سپاٹ لہجے میں ندا کو سما گیا تھا۔ آنکھوں میں ذرا بھی خوف، ڈر اور خوف تھا۔ وہ اس کی طرف دیکھے جا رہی تھی اور اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اب کیا کرے۔ شام 5 بجے ابھیان گھر میں داخل ہوا، تھکا ہارا۔ ثروت بیگم بھاگتے ہوئے ابھیان کے پاس آئی اور ابھیان، ندا کہاں ہے؟ اسے ساتھ نہیں لائے؟ کہاں ہے میری بچی؟ ثروت بیگم ابھیان کو جھنجھوڑتے ہوئے بولی، ماما پلیز سنبھالے خود کو، پولیس ڈھونڈ رہی ہے، آپ پلیز حوصلہ رکھیں۔ ابھیان نے ماں سے زیادہ خود کو تسلی دی اور ثروت بیگم کو گلے سے لگایا۔ مشال فٹ سے پانی لے کر آؤ۔ ابھیان نے زبردستی ماں کو پانی پلایا۔ پرویز صاحب یوں تو ابھیان سے بات نہیں کر رہے تھے، دل میں ناراض تھے، لیکن اس لمحے وہ ٹوٹے ہوئے بکھرے ہوئے تھے اور بیٹی کا غائب ہو جانا پرویز صاحب کو اندر ہی اندر مار گیا تھا۔ ابھیان چلتا ہوا باپ کے پاس گھٹنوں کے پل بیٹھا۔ بابا ندا مل جائے گی، آپ بھروسہ رکھیں خدا پر۔ ابھیان نے باپ کو حوصلہ دیا۔ پرویز صاحب نے آنکھیں سختی سے موندی، آنسو ضبط کیے اور تبھی پولیس والے آ گئے۔ سر انسپکٹر فیاض نے ابھیان کو پکارا۔ سب متوجہ ہوئے، ہم نے ہر طرف ناکہ بندی کروا دی ہے، ڈرائیور کا بیان لے لیا ہے اور اس کے بیان سے یہی لگ رہا ہے کہ آپ کی بیٹی کڈنیپ ہوئی ہے۔ انسپکٹر فیاض ٹھہرے لہجے میں بولا۔ سب کے دل دھڑکا گیا تھا۔ پلیز انسپکٹر صاحب، مجھے میری بہن ہر حال میں واپس چاہیے۔ ابھیان نے اپنے جذبات کو قابو میں رکھے ہوئے ضبط سے کہا، دیکھیں ہم ہر ممکن کوشش کریں گے، آپ بس دھیان رکھیے گا جس نے بھی کڈنیپ کیا ہے یا دشمنی میں کیا ہے یا پیسوں کے لیے، ہمیں کڈنیپرز کے فون کال کا انتظار کرنا ہوگا۔ پلیز اپنے ماہرانہ انداز میں بولی۔ دشمنی؟ ابھیان زیر لب دہرایا، ہماری کسی سے کوئی دشمنی نہیں انسپکٹر صاحب، آپ پلیز میری بیٹی کو جلد از جلد ڈھونڈیں۔ پرویز صاحب کڑک لہجے میں بولے، سر آپ پلیز ہمارے ساتھ تعاون کریں، آپ کو کوئی بھی فون آتا ہے تو آپ سب سے پہلے ہمیں انفارم کریں گے، ہم آپ کی کال کا انتظار کریں گے، پلیز سر ہمارے ساتھ کوآپریٹ کریں۔ انسپکٹر صاحب نے پرویز صاحب کو کہتے ہوئے انسپکٹر فیاض اپنی بول کے جا چکا تھا اور سبھی پریشان حال تھے۔ ابھیان کے کان دشمنی پر ہی ٹکے تھے، آنکھوں میں قہر تھا اور نظریں ماہر پر تھی، جیسے ماہر نے بھی محسوس کر لیا، وہ بھی اس کی نظروں میں الجھ گئی تھی۔ ندا نے ایک لمحے کی دیر لگائے بغیر سب کچھ سچ بتا دیا کہ یہ صرف ایک مذاق تھا۔ میجر سکندر کو اس بات پر یقین تو نہ آیا، لیکن ایک لمحے کو وہ سوچ میں پڑ گیا، بھلا ایسے کیسے ممکن تھا کہ تم جانتی ہو، تم کیا کر رہی ہو؟ میجر سکندر نے سرد لہجے میں کہا، جی پلیز میرا یقین کریں، میں نے کچھ نہیں کیا، وہ صرف یہی چیک کرنے کے لیے کیا تھا کہ وہ فقیر واقعی فقیر ہے یا خفیہ ایجنٹ کا بندہ، اور مجھ سے غلطی ہوگی۔ ندا کی معصومیت کی انتہا تھی، سکندر تو بس ایک نظر اسے دیکھے گا، وہ انتہا کی منسوب تھی۔ سکندر نے اس کی آنکھوں میں دیکھا اور اسے ہیپٹنائز کرنے لگا، اور کمزور اعصاب کے مالک اس کی آنکھوں میں ہیپٹنائز ہوگی۔ آپ سکندر اس سے سوال کرنے لگا، اس نے وہی سارے جواب دیے جو اس نے خوش و حواس میں بتایا، اور اس کا مطلب تھا کہ یہ لڑکی سچ کہہ رہی تھی۔ سکندر نے اس کی رسیاں کھول دی اور بھائی کا نام بتاؤ۔ سکندر کے الفاظ گونجے، ابھیان بھائی اور نوفل بھائی۔ نوفل کے نام پر سکندر کو جھٹکا لگا، میجر نوفل، دماغ میں اسپارک ہوا۔ ندا ابھی بھی ہیپٹنائز تھی۔ نوفل کون کیا کرتا ہے؟ ایک ڈر تھا سوال میں، وہ آرمی میں ہے، سیدھے سادے جواب پر پورا نام بتاؤ۔ اب شک مزید بڑھا، جو سکندر چونکا ہوا، میجر نوفل علی خان۔ شک یقین میں بدل چکا تھا، یہ وہی تھا جو چودھری وقار حسین کا سگا بیٹا نوفل وقار حسین سکندر اچھے سے جانتا تھا۔ سکندر کا نوفل سے کچھ بھی نہیں چھپا تھا، سکندر اس کی ساری سچائی جانتا تھا، لیکن دنیا والوں کے لیے وہ نوفل علی خان ہی تھا۔ سکندر نے لب پنچے اور ندا کو ہیپٹنائز سے باہر نکالا۔ ہوش میں آتے ہی ندا نے دیکھا کہ اس کے ہاتھ کھل چکے تھے اور وہ شخص وہاں سے غائب تھا۔ اپنی کلائیوں کو دبایا اور ہلکا ہلکا درد تھا جو خود پہ رہ کر غصہ آ رہا تھا۔ وہ ایسا بچپنا کیسے کر سکتی ہے؟ اتنی بڑی حماقت اپنے ساتھ وہ خود کو بھی روبرو کروا چکی تھی، اور سب گھر والے کتنے پریشان ہوں گے، نہ جانے کتنا ٹائم ہو گیا تھا۔ ندا نے ادھر ادھر دیکھا، ہلکی ہلکی روشنی تھی لیکن سناٹا تھا ہر سو۔ وہ سوچ کے پریشان ہو گئی تھی کہ اب وہ کیا کرے، اس کے ساتھ ایسے کیسے ہو سکتا ہے۔ رات کا اندھیرا پھیلنے لگا تھا اور نہ ہی کوئی فون آیا تھا اور نہ ہی پولیس کی طرف سے کوئی اطلاعات۔ اب تو سبھی یہی سوچنے لگے کہ اور کس نے دشمنی نکالی۔ ثروت بیگم کو میڈیسن دے کر سلا دیا گیا۔ پرویز صاحب ابھی پریشان تھے، وہ نظریں فون پر تھی۔ جیسے جیسے وقت بیت رہا تھا سب کے دل بیٹھے جا رہے تھے۔ فرما بیگم نے فون پر شاویز صاحب کو اطلاع دے دی تھی کہ وہ واپس کے سفر پہ تھے اور اپنے اسر و رسوخ استعمال کر رہے تھے، لیکن کہیں سے بھی کچھ بھی پتہ نہیں چل رہا تھا۔ ابھیان نے سڑکوں کو مارا پھر رہا تھا۔ گاڑی پولیس نے اپنی کسٹڈی میں لے لی تھی۔ جہاں گاڑی میں ندا غائب ہوئی تھی پولیس نے وہ پورا علاقہ چھان مارا، کوئی ثبوت نہ ملا۔ ابھیان بھی انہی جگہوں پر خوار ہو رہا تھا، لیکن ہر گزرتے لمحے میں اس کے اندر غصہ بڑھتا جا رہا تھا، ہمت ہارتا جا رہا تھا۔ جس نے بھی کڈنیپ کیا ہے یا دشمنی میں کیا ہے یا پیسوں کے لیے، انسپکٹر فیاض کی باتیں دماغ میں گردش کرنے لگی۔ کوئی فون کال نہیں آئی تھی، مطلب پیسوں کے لیے نہیں کڈنیپ کیا گیا، دشمنی کسی سے نہیں تھی۔ ہاں تھی تو وہ نئی دشمنی شروع ہوئی۔ ابھیان نے لب پنچے اور گاڑی گھر کے روڈ پر ڈال دی تھی۔
اللہ خیر کرے، ہماری ندا کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ روتی مشال کو ماہر نے تسلی دی۔ رو رو کے مشال کی آنکھیں سوج گئی تھی اور نور بھی مشال کے پاس ہی بیٹھ گئی تھی، جبکہ حور وہاں نہیں تھی۔ میری بہن بہت معصوم ہے، مجھے خود پر غصہ آ رہا ہے، میں اسے یونیورسٹی کیوں چھوڑ آئی؟ اگر میں اسے نہ چھوڑتی تو وہاں آج وہ گھر ہوتی۔ میں نے کیوں اتنی لاپرواہی کی؟ پلیز آپ خود کو الزام نہ دیں، سب اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، یہ آزمائش ہے، مشکل وقت ہے، کٹ جائے گا۔ ماہر بھی نرم دل کے ہاتھوں مجبور مشال کے آنسو صاف کرنے لگی، اور مشال کے آنسو اپنے دل پہ محسوس ہو رہے تھے۔ تبھی ابھیان گھر میں داخل ہوا اور تینوں چونکی۔ غصہ ابھیان کے چہرے پہ واضح تھا اور وہ آگے بڑھا اور ماہر کو بازو سے جھگڑا اور اوپر روم کی جانب بڑھا۔ ماہر اس کی اس حرکت پر بکلائی، اسے سمجھ نہ آیا کہ یہ اچانک ابھیان کو ہوا کیا ہے۔ ابھیان نے اسے روم میں لا کر بیڈ پہ پٹخا اور روم کا ڈور لاک کیا۔ ماہر کو کچھ غلط ہونے کا احساس ہوا۔ بولو، کہاں ہے میری بہن؟ ابھیان نے ماہر کو کاندھے سے پکڑ کر جھنجھوڑ ڈالا۔ ابھیان کی بات ماہر کو سن کر بولو، کہاں ہے میری بہن؟ آپ کے لہجے میں زیادہ سخت تھا۔ ماہر یکدم ہوش میں آئی۔ پاگل ہو گئے ہو تم؟ مجھے کیا پتا، مجھ سے کیوں پوچھ رہے ہو؟ ماہر نے ابھیان کی گریب سے نکلنے کی ناکام کوشش کی۔ میرے ساتھ ڈرامے مت کرو اور بتاؤ مجھے ندا کہاں ہے؟ ابھیان نے ماہر کو بیڈ پر دھکا دیا اور وہ منہ کے بل جا کے گری۔ ابھیان نے اسے بالوں سے پکڑ کر اس کا رخ اپنی طرف کیا۔ چھوڑے مجھے۔ ماہر درد سے تڑپ گئی۔ میرے غصے کو ہوا مت دو لڑکی، ورنہ جان سے جاؤ گی۔ ابھیان کے سرد اور سپاٹ لہجے میں کہے الفاظ ماہر کے 14 طبق روشن کر گئے۔ یہ کیا بولے جا رہے ہیں آپ؟ ماہر حیران پریشان رہ گئی۔ سیدھی طرح بتاتی ہو یا؟ ابھیان اس کے چہرے کو مٹھی میں دبوچا اور مجھے نہیں پتا، بمشکل خود کو چھڑواتے ہوئے بولی۔ تمہیں نہیں پتا تو پھر کسے پتا ہے؟ تم ہی ہو یہاں جو ہمارے گھر کو برباد کرنے آئی ہو۔ بابا کو تم نے اپنی معصومیت کے جال میں پھانس لیا، لیکن میں تمہاری اصلیت جانتا ہوں، اس لیے سیدھی طرح سچ سچ بتاؤ کہ کیا پلان ہے تمہارا اور کہاں ہے میری بہن؟ ابھیان بنا کسی لگی لپٹی کے سیدھا مدعے پر آیا۔ اب برداشت ختم ہو گئی تھی۔ میں نہیں جانتی کچھ بھی، پلیز مت کریں اس طرح میرے ساتھ، میں نے کچھ نہیں کیا۔ ماہر کی آنکھوں میں آنسو آگے پھر سے ڈرامے۔ ابھیان غصے سے پھنکارا۔ میں کچھ نہیں جانتی، مجھے جانے دے۔ ہمت کر کے ماہر آنسو ضبط کرتی دروازے کی طرف بڑھی تو ابھیان نے غصے سے اس کی بازو سے پکڑ کر اسے اپنی طرف جھٹکا دیا۔ اتنی آسانی سے تو نہیں تمہیں میں چھوڑنے والا، تم اور تمہارا باپ، وہ باپ کیا لگات ہے، میں یہ سازش سمجھ نہیں پاؤں گا۔ عین شادی کے دن تمہارا وہاں سے بھاگنا اور ہمارے گھر میں میری زندگی میں انٹر ہونا، کیا یہ سازش کا حصہ نہیں؟ اور پھر اب ندا غائب کروانا، ضرور اس میں تم اور تمہارا باپ دونوں شامل ہیں۔ ابھیان نے سب کچھ خود سے ہی عکس کر لیا تھا۔ ماہر تو اس کی باتیں سنتی ششدر رہ گئی۔ بھلا وہ اتنا بدگمان کیسے ہو سکتا ہے؟ میں جان بوجھ کے نہ آپ کے گھر آئی ہوں، نہ ہی آپ کی زندگی میں، وہ آنسو ضبط کرتے ہوئے بولی تھی۔ وہ تو سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ ابھیان اس کے ساتھ ایسا کچھ کہے گا۔ اچھا تم نے کہا اور میں نے مان لیا، امیزنگ، سچ سچ بتاؤ کہاں ہے ندا، ورنہ جان سے مار ڈالوں گا۔ وہ گرایا۔ میں نہیں جانتی، چھوڑو مجھے۔ وہ درد سے بل درد تو اب ہوگا، آخری بار پوچھ رہا ہوں، اس کے بعد تم بولنے کے قابل نہیں رہو گی۔ غصیلے لہجے میں کہتا وہ ماہر کا خون خشک کر گیا۔ اس کی بار کی دھمکیوں سے ماہر کو بھی غصہ سا آنے لگا۔ میں بھی آپ کو آخری بار بول رہی ہوں کہ مجھے ندا کے بارے میں کچھ نہیں پتا، یقین کریں یا نہ کریں آپ کی مرضی۔ اس کی بات پر ابھیان کا دماغ بری طرح گھوما تھا۔ تم سمجھتی کیا ہو خود کو؟ ابھیان نے ماہر کا ہاتھ کمر کے پیچھے لے جا کر مروڑا۔ ماہر تڑپ گئی۔ چھوڑیں مجھے، درد ہو رہا ہے مجھے۔ اس بار ماہر درد ضبط نہ کر سکی۔ ابھیان نے اسے زور سے پیچھے کی طرف دھکا دیا تو وہ وزن برقرار نہ رکھ سکی اور لڑکھڑاتی ہوئی ڈریسنگ ٹیبل کی طرف گری۔ ٹیبل کی نوک ماہر کے ماتھے پر لگی اور گہرا نشان چھوڑ گئی۔ اس کا سر بری طرح چکرا رہا تھا اور خون کی بوندیں اس کے ماتھے پر نمودار ہوئی، جس نہ دے سکا۔ تبھی دروازے پر زور سے دستک ہوئی۔ ابھیان کا دھیان ماہر سے ہٹا اور بھائی جلدی سے دروازہ کھولیں۔ دروازے کی آواز پر ابھیان فوراً دروازے کی جانب بڑھا اور دروازہ کھولا، بنا پلٹے، بنا ماہر کو دیکھے۔ وہ بھائی نیچے، ندا نور پڑھتے ضبط میں بول نہ پا رہی تھی۔ ابھیان نے نور کی پوری بات نہ سنی اور فوراً نیچے کی طرف تیزی سے لپکا، جبکہ ماہر سر پر چوٹ لگنے سے سر پکڑ کر کھڑی تھی اور اس کی آنکھوں کے آگے اندھیرا چھانے لگا تھا اور چکرا کے وہیں زمین پر گری۔ ندا! ابھیان ندا کو سربت بیگم کے گلے لا کر دیکھ کے آگے بڑھا۔ ندا نے بھائی کو دیکھا اور تو فوراً ابھیان کے گلے لگی۔ ابھیان نے ندا کو اپنے سینے میں بھینچ لیا۔ خوشی اور آنسو کے ساتھ چہرے پر برجمان تھے۔ سبھی خوش تھے اور رو بھی رہے تھے۔ پرویز صاحب بھی بہت آسودہ ہو گئے تھے۔ سب کے چہرے اندرونی خوشی کے جگمگا رہے تھے۔ اور وہ چلی گئی تھی تم؟ کہاں چلی گئی تھی تم؟ کیا بیتی ہے ان لمحوں پہ ہم پہ؟ ابھیان کا چہرہ ہاتھوں میں لیتے ہوئے کہا، بابا بھائی مجھے نوفل بھائی لے کے آئے۔ ندا نے نوفل کی طرف اشارہ کیا تو ابھیان نوفل کی طرف مڑا جو چہرے پر ایک بھرپور مسکراہٹ لیے کھڑا تھا۔
अभियान ने आगे बढ़कर नोपल को गले लगाया। सबसे मिलने के बाद नोपल ने सारी कहानी सुना डाली। निदा की शरारत से लेकर सिकंदर के इसे हिरासत में लेते और फिर सिकंदर की कॉल पर ही निदा को वो घर लेकर आया था। वो यहाँ अपने ही शहर में मिशन पर आया हुआ था और ये बात घर में किसी को भी ना पता थी। पर यूँ सिकंदर के बुलाने और निदा के बारे में इल्म होते वो नोपल परेशान हो गया था। देखो नोपल, मुझे जो सही लगा वो मैंने किया। तुम्हारी बहन की ये शरारत उसे बहुत महंगी पड़ सकती थी, तुम जानते हो ना, इसीलिए तुम्हें बुलाया था कि तुम खुद अपनी बहन को ले जाओ। यार मैं किस मुंह से तुम्हारा लेक ये बात शुक्रिया अदा करो। नोपल ने सिकंदर को गले लगाया। वो बहुत खुश था ऐसा मुखलिस दोस्त पा के। निदा ये क्या हरकत थी, ऐसा कौन करता है। अभियान ने प्यार से निदा को पिचकारा तो वो मुंह बसोर कर रह गई। सॉरी भाई, आइंदा मेरी तौबा, मैं जो ऐसा कुछ करूँ। निदा के बचकाना अंदाज पे कहने पे सभी मुस्कुरा दिए। आ जाओ बजो, खाना लग गया है। फरमा बेगम ने मुस्कुराते हुए सबको बुलाया और जबकि नजरें अपने हुबरू बेटे पर एक पल के लिए भी नहीं हट रही थी। सभी डाइनिंग टेबल की तरफ खुशी खुशी बढ़े। अरे बेटा, माहिर को भी बुला लाओ, वो भी सबके साथ डिनर कर ले। सरवत बेगम ने नूर से कहा। तो उसने इस्पात में सर हिलाया। अरे नहीं मामा, उसकी तबीयत ठीक नहीं है, वो सो रही है। अभियान ने नाराजगी से कहा और फिर फ़ौरन से नूर को रोका तो सरवत बेगम परेशान होगी। माहिर ठीक तो है ना, ज़्यादा तबीयत तो नहीं उसकी खराब। नहीं मम्मा बस अभी। अरे नहीं मम्मा, टैबलेट लेट के ही सो गई है, थोड़ा सर में दर्द था, टेंशन न लें, चलें आए खाना खाते हैं। अभियान सरवत बेगम को मुतमिन करता अपने साथ लगाए डाइनिंग टेबल की जानिब बढ़ा था। सबने आज कितने अरसे के बाद एक साथ वक़्त बिताया और खाना खाया। और भी बहुत खुश थी माहिर की गैर हाजिरी की वजह से। सभी निदा की वापसी पे बेइंतहा खुश थे, जबकि माहिर दुनिया और माफिया से बेखबर कमरे के फर्श पर बेहोश पड़ी थी। कितना हसीन चेहरा, कितनी प्यारी आंखें, इतनी प्यारी आंखें, आंखों से छलकता प्यार कुदरत ने बनाया होगा। फुर्सत से तुझे मेरे यार रज़ा, ये सॉन्ग तो बंद करो, अजीब होते जा रहे हो तुम। मेजर सिकंदर ने कैप्टन रज़ा को डिपटा। जब से रज़ा को नोपल और निदा वाली बात पता चली थी तब से रज़ा सिकंदर को तंग कर रहा था। अरे सर, ये सॉन्ग सुने नहीं फील करें, रज़ा ने मसनूई संजीदगी से कहा, जबकि आंखों में शरारत वाज़ह थी। रज़ा मार खाओगे। मेजर सिकंदर ने आपके मारे गुस्से से डिपटा। अरे सर, आप तो बदल गए हैं एक ही दिन में। रज़ा मसूमियत का लिबादा ओढ़ लिया। और ड्रामाबाज, आप सीरियस हो जाओ, काम की बातें करें। जी सर, बिल्कुल। वैसे भी सर, भाभी बहुत प्यारी थी रज़ा। अब तो रज़ा ने हद ही कर दी। सिकंदर उसे मारने को उठा लेकिन वो भी भाग के अपनी जान बचा चुका था। सर, अभियान जैसे ही रूम में दाखिल हुआ तो सामने गिरी माहिर पर नज़र पड़ी तो अभियान तो सख्ते में आ गया। वो तो भूल ही गया था कि वो माहिर को धक्का देकर गिर गया था और वो यूँ, उसे अंदाज़ा न था कि वो फ़ौरन लपका माहिर को सीधा किया और उसके माथे पर चोट का निशान था। अभियान ने उसे होश दिलाने की कोशिश की। माहिर उठो। उसके चेहरे पर थपकियाँ दी लेकिन वो टस से मस न हुई। नब्ज़ चेक की, अजीब अंदाज में दिल धड़क रहा था। बस यही सोच रहा था अगर इसे कुछ हो गया तो आगे सोचना भी नहीं चाह रहा था। नब्ज़ चल रही थी, उसे कुछ नहीं समझ आ रहा था इसे होश में कैसे लाऊं, कैसे घर वालों को कैसे इन्फॉर्म करके परेशान नहीं कर सकता था। फिर एक फैसले पे पहुंच गया। अभियान ने माहिर को बाहों में उठा लिया और नीचे ले आया। गार्ड ने अभियान को देखते ही आगे बढ़ा। साहब जी, वो परेशान हुआ था। करीम बाबा, गेट खोलो और किसी को पता ना लगे। अभियान ने माहिर को गाड़ी की बैक सीट पर लेटाया और खुद ड्राइविंग सीट पर आ गया। रश ड्राइव करके वो करीबी हॉस्पिटल पहुंचा था। माहिर को उठाते वो हॉस्पिटल में दाखिल हुआ। हवास बख्ता हुआ था। डॉक्टर ने अभियान को देखते ही उसे डील किया और अभियान का दोस्त था। अभियान को रह रहकर खुद पर गुस्सा आ रहा था। उसने क्यों माहिर के साथ इतना बुरा सलूक किया। वो बुरे लम्हे फिर से आंखों में घूमने लगे तो सख्ती से आंखें मूंद ली। तसव्वुर में माहिर का मासूम और शरारती चेहरा लहराया था। वो तो दिल से दुआ निकली कि उसे कुछ ना हुआ हो। और कुछ ही देर के बाद डॉक्टर ने उसे रूम में बुला लिया। अभियान अब ठीक है, वो डोंट वरी। सर पर चोट लगने से वो बेहोश हो गई थी। डॉक्टर बासित बोलते हुए अभियान का जायज़ा लेने लगा। थैंक्स गॉड। बेइख्तियार ही अभियान के लबों से अदा हुआ। बाय द वे, ये कौन है? डॉक्टर बासित ने शक की लहजे में पूछा। अभियान ने अचंभे से अपने दोस्त को देखा। मजबूत लहजे में जवाब दिया। रियली? बासित जितना हैरान हो सकता था वो हुआ। हाँ यार, शी इज़ माई वाइफ। बस अचानक हुआ। अभियान थके अंदाज में बोला, डियर, भाभी की केयर भी करो, वो बहुत वीक हैं, उन्हें तुम्हारी केयर की बहुत सख्त ज़रूरत है, उनका ख्याल रखो। और इंजेक्शन दे दिया है, कुछ देर के बाद उन्हें होश आ जाएगा तो घर ले जाना। और कुछ मेडिसिन भी है, टाइम देना और ख़ास खाने का ध्यान रखना। डॉक्टर बासित माहिराना अंदाज में स्लिप अभियान की तरफ बढ़ाते हुए बोला। अभियान ने स्लिप लेकर इस बात में सर हिलाया और फिर कब दे रहे हो? अभियान ने जो जाने के लिए उठा। बासित की तरफ तो बनती है पार्टी, शादी कर ली पार्टी? चौंका सवालिया नज़र से उसे देखा तो डॉक्टर बासित मुस्कुराए। यार है ना,
अभियान ने मुस्कुराते हुए अस्पात में सर हिलाया और बाहर निकल आया। माहिर को होश आया तो वो खुद हॉस्पिटल के बेड पर पाया। कुछ देर तो होश व खवास कायम करने में लग गए, फिर धीरे धीरे सब याद आ गया। बेइख्तियार हाथ माथे पर पड़ गया जहाँ बैंडेज बंधी हुई थी। जड़ से उठकर बैठी और आंखों में 2 आंसू बह निकले। अपनी कमाई की फिर से याद आने लगी। वो मुझसे इतनी नफरत करते हैं कि मुझ पर शक कर रहे थे कि मैं निदा को वो मुझे न जाने क्यों क्या समझते हैं। मैंने तो कभी इसके घर के भी किसी फर्द का बुरा नहीं चाहा, फिर क्यों मुझ पर इल्ज़ाम लगाया। खुद से ही सवाल करती आंसू बहा रही थी। नहीं बस अब और नहीं, बस और नहीं, अब मैं वापस उनके साथ घर नहीं जाऊंगी, कभी नहीं। सख्ती से गालों से आंसू पूछे। बेड से पाँव नीचे उतारे, लेकिन जूते गायब थे। इधर उधर तलाशा पर ना मिले। मैं मेरे जो जूते, मैं यहाँ कैसे आई? यकदम दिमाग में करने लगा। अभियान लेके आया, इससे पहले कि वो वापस आए मुझे यहाँ से जाना होगा। यही सोचते उठने लगी कि चकरा कर फिर से बैठ गई। कहाँ जाऊँ? कोई दर कोई ठिकाना नहीं, लेकिन एक बात कन्फर्म, मैं वापस नहीं जाऊँगी। दिल में तहिया करके वो उठी। 2 कदम भी न चली कि अभियान मेडिसिन लिए रूम में दाखिल हुआ। माहिर ठटक कर रुक गई और दोनों की नज़रें मिली। कुछ चाहिए? नॉर्मल लहजे में पूछा, जैसे कुछ हुआ ही ना हो। जहर चाहिए? मिल सकता है, चबाकर कहा गया। न चाहते हुए भी अभियान के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई, जिसे वो मुंह फेर कर बरवक्त छुपा गया। माहिर ने बाहर की तरफ बढ़ाए। कहाँ जा रही हो? अभियान ने थके अंदाज में पलट कर दरियाफ्त किया। जहन्नुम में। और प्लीज़ अब मज़ीद कोई सवाल नहीं। माहिर ने हाथ उठा के माथे पर तेवरी से जाए बोला और सर उठा। इतने में अभियान सर पर पहुंच गया। एक लम्हे के लिए दोनों की नज़रें मिली। झट से अभियान ने माहिर को बाहों में उठाया और माहिर हैरान नज़रों से अभियान को देखने लगी। उतारे मुझे नीचे, ये क्या हरकत है? माहिर उसकी बाहों में मचली। अभियान उसकी बात को नज़रअंदाज करता बाहर की जानिब कदम बढ़ाए। हॉस्पिटल में 1-2 लोग ही थे, वो स्टाफ था, और जो देखकर मानी हेज हंसी दिए और माहिर ने शर्म के मारे अभियान के सीने में मुंह छुपा लिया। और मज़ाहमत बेकार थी। अभियान को कभी किसी की परवाह ना पहले हुई थी और ना आज। वो हमेशा वही करता जो वो करना चाहता था, माहिर का मुंह छुपाना। अभियान को बहुत भाया। फ्रंट सीट पर बिठाते सीट बेल्ट लगाकर वो ड्राइविंग सीट पर आ गया था और गाड़ी रोड पर डाल दी। माहिर मुठियाँ पीछे रह गई। मैं घर नहीं जाऊंगी, बहुत मजबूत लहजे में कहा। अभियान खामोश रहा। मैं आपसे कह रही हूँ, मुझे आपके साथ नहीं जाना। माहिर गुस्से में जब्त करते हुए अभियान की जानिब मुड़ी। आप सुन रहे हैं मैं क्या कह रही हूँ? अभियान की लापरवाही माहिर को मजीद भड़का रही थी तो ऊंची आवाज़ में बोली। अभियान ने गाड़ी गेट के अंदर दाखिल की और बाहर निकला। माहिर गाड़ी से ना उतरी। अभियान उसकी साइड के दरवाज़ा खोल के खड़ा रहा। खुद जाना है अंदर या मेरी बाहों में? मानी हेसी से कहा गया और माहिर की खूबसूरत आंखें मजीद फैल गई। वो सोच के रह गई कि ये क्या करने वाला है और इसका इरादा क्या है। वो 2 पल के लिए सोचा। जब माहिर बाहर न निकली तो अभियान ने आगे बढ़कर उसे उठाना चाहा। नहीं, मैं खुद चली जाऊंगी। माहिर ने घबरा कर दोनों हाथों से अभियान को रोका और अभियान धीरे से मुस्कुराकर पीछे हट गया। माहिर मरे मरे कदमों से घर में दाखिल हुई। अंदर बहुत सख्त डरी हुई थी। अभियान का अंदाज उसे खटका रहा था। और ये इतनी रात को कहाँ गए थे? दोनों कहाँ से आ रहे हैं? हूर जो पानी के लिए उठी थी। अभियान और माहिर को रूम में जाते देखा तो दोनों की पीठ ही देख सकी, और वरना माहिर के माथे पर लगी बैंडेज ही नज़र पड़ी तो समझ जाती। दिमाग में ताने बाने बुनती वो अपने रूम में चल दी। बहुत देर हो गई थी नादिया को ये वजीफ़ा करते। अब वो मुकम्मल हो गया था और अभी भी पढ़ रही थी। वो पढ़ते हुए तावीज़ उसने गले में डाला और एक भरपूर मुस्कुराहट उसके लबों पे आ ठहरी। आंखें मूंदे कि नौफल की शुबा दिल में उतारने लगी। जबकि लब मुसलसल हल रहे थे। ज़ैनब बेगम मुसलसल अपनी बेटी को देखे जा रही थी, जो खुद तो पुरस्रार थी, हरकतें भी बहुत पुरस्रार थे। वो नादिया से डरती थी, इसलिए कुछ भी पूछने का हौसला न रखती थी। इंटरकॉम पे दूध का गिलास मंगवा के माहिर को दिया और मुंह बसोरने लगी। वो दूसरी तरफ देखने लगी। अभियान उसका इंतज़ार करने लगा। खुद ले लूँगी या मैं पिलाऊँ? लहजे और अल्फाज के मानी हेजी माहिर का दिल धड़का गई थी। झट से गिलास थाम लिया। अभियान खुशी से पलटा और जब तक मैं आऊँ तो गिलास खाली हो, और कोई चालाकी की तो अंजाम बहुत बुरा होगा। बिना माहिर को देखे कबर्ड से कपड़े लेते वो बाथरूम की जानिब बढ़ा और उसके जाने के बाद माहिर उसकी नकल उतारने। माहिर ने दांत खिंचाई और दूध। अब मैं हर काम इसकी मर्जी से करूंगी। नो नेवर। दूध के गिलास की तरफ देखा, लेकिन पेट में चूहे दौड़ रहे थे, इसलिए फेंकने का इरादा कैंसिल किया और गिलास मुंह से लगाया। और अभियान वापस आया तो मज़े से बेड पर लेटी थी। बैक क्राउन से टेक लगाए, आंखें मूंदे पल भर। अभियान को ठटका क्या चीज़ थी वो? ऐसे में कितनी मासूम और जागते में पूरी चुड़ैल बेइख्तियारी अभियान कर रहा था, जबकि मिरर से वो माहिर को कोंब के लब मुस्कुरा रहे थे। ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़े वो गीले बालों में मुसलसल नज़रों में फोकस किए हुए थे। कुछ याद आने पर पलटा और उठो और मेडिसिन ले लो। अभियान ने उसके सर पर जाके बोला तो वो एकदम डर गई। नीली कौन सी
آنکھوں میں نیند کے الکھورے لے رہی تھی۔ وہ آنکھیں ابھیان کو بے خود سا کرنے لگی۔ ابھیان کا جی چاہا کہ وہ ان کی آنکھوں کو چوم لے کے اپنا لمس ان پہ چھوڑ دے، لیکن بروقت نظریں ہٹا کر آنکھوں کا زاویہ بدلا۔ نیند کی وادیوں میں کھونے سے پہلے ہی ماہر نے خاموشی سے میڈیسن لے لی اور آنکھیں بند موند لیں۔ ابھیان نے بھی چھیڑنا مناسب نہ سمجھا اور صوفے کی جانب قدم بڑھا دیے، اور مشکل ہی سہی لیکن اس کی بات اس نے مان لی تھی۔